ناظر میرپور ماٿيلو میں صوفی بزرگ مولانا محمد ابراہیم جی سالیانے 149 عرس مبارک جے موقع تے چوتھی فکر سرحدی کانفرنس منعقد کی وئی ان حوالے سری ستا قاسم کلور جی ہی رپورٹ عظیم بزرگ حضرت مولانا محمد ابراہیم سرحدی جو 149 عرس مبارک تھی رہو ہے انہی میں چوتھی فکر سرحدی کانفرنس منعقد کی وئی ہے ان کی علمی ادبی فکری شخصیت کے حوالے سے اتنے کانفرنس تھی رہی ہے اچھو تو ان کا وچار وٹوں ان چوڑ ہے جی تو ہر سال اساں پنجے بزرگن حضرت مولوی محمد ابراہیم صاحب رحمت اللہ علیہ کے سالانہ عرس ملائیں آج 149 عرس مبارک ملا رہا ہوں جن میں سرحدی فکر سرحدی کانفرنس جن میں بزرگن کے ادبی روحانی علمی خدمات مختلف علاقن کو مختلف قبلن جا مانو جے بزرگن جا عقیدت مند مریدین وہ بھی پنجے عقیدت محمد محبت سے درگاہ تے حاضر تھے جی کامل ولی ہیں اسانجے علاقے میں ہتے اج کا وٹھی نا کافی صدین کا 100 سال کا متھے جو علمی فکری خدمت تھی رہی ہے سائیں جو جو کردار ہو جا شخصیت ہوئی وہ عام رسمی پیری وارو کردار نہ ہو بلکہ کامل ولی ہوجن کے باوجود دین جا وڈا عالم بھی ہویا تمام بہترین انہوں وڑی خدمت کی اساں بھی حاضری بھریندا ہوں اتوں اساں دل جو مرادوں پوری تھیندو ہیں انن جو وسیلہ وٹھی کرے دعا گروں تو اللہ سیں بیڑا پار فرما محمد ابراہیم صاحب رحمت اللہ علیہ تمام دین دی وڑی خدمت کری ہے وڈا پرانا بزرگ ہویا ان جا مریدین شاگرد عالم سب ہنن جو جگہ تے عرس تھے سرحدی رحمت اللہ علیہ جو 149 عرس ملائے ویو ہے بزرگ جو دینی مذہبی تمام خدمات رہیوں ہیں اج ہی پروگرام اجتماعین کے کرے منعقد کیا ہے ان کی خدمات کے مانن تائیں پہنچایا وے اساں گھنے عرصے کا وٹھی کرے الحمدللہ حضرت مولانا عظیم صوفی عظیم محدث عظیم عالم حضرت مولانا محمد ابراہیم بھیو صاحب جو کو صدن کا وٹھی کرے ہن آستانے کے ان علاقے کے فیض یاب فرمائن تھا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم جی تو ہی علمی ادبی 149 سال ان کی تھی رہے تھی ہمیشہ اتنے اساں کے جو تعلیم سٹھی تعلیم قرآن شریف ہوجائے یا بیو ہوجائے ان جو درس دنوں ویندو ہے ہمیشہ اتنے محفل سما یا عالمن سگرن جو تقریر بادشاہ کے حساب سے مول صاحب جو پینجو نظریو آئل سنت جمع سا ہو مولانا محمد ابراہیم صاحب علیہ رحمت دے آستان عالیہ دے اتے ہزارے لوگوں کی حاضری ہوندی رہندی ہے صرف آپ دا سندھ تک فیضان نہیں ہر کہ پنجاب تک سندھ و پنجاب تک اساں لوگ سنجرپور علاقہ پنجاب کنوں کافی کثرت نال جماعت آپ دے آستان عالیہ دے اتے حاضر تھیندی رہندی ہے